चट्टाक। एक जोरदार थप्पड़ की आवाज़ पूरी इमारत में गूंज उठी। मैं हड़बड़ा कर उठ बैठा। यूँ महसूस हुआ कि जैसे साथ वाले कमरे में कोई लड़ रहा हो। आवाज़ें बढ़ती जा रही थीं। गालियों का बेदरीग इस्तेमाल किया जा रहा था। ये साहिर और कामरान थे। बॉयज़ हॉस्टल में सब उनसे तंग थे। हर रोज़ लड़ाई करना उनका मामूल था। मैं दोबारा बिस्तर पर लेट गया। उनकी वजह से नींद पूरी होती थी, न पढ़ाई की जा सकती थी। दोनों का उठना बैठना बदमाशों के साथ था, इसलिए सब उनसे डरते थे। बस दिल ही दिल में उनको कोसा जा सकता था। अध खुली आँखों और नींद से बोझल दिमाग के साथ मैं इन्हीं सलवातें सुना रहा था। अचानक एक ख्याल मेरे दिमाग को कौंधा। अध खुली आंखें मुकम्मल खुल गईं। मैं सचमुच में उछल पड़ा। सारा जिस्म पसीने में शराबूर हो गया। एक सर्द लहर जिस्म में दौड़ती हुई महसूस हुई। नींद की वजह से मैं ये भूल चुका था कि मैं इस वक्त हॉस्टल में नहीं था। मैं तो हॉस्टल से दूर एक वीरान इलाके के रेस्ट हाउस में था। फिर ये आवाज़ें कहाँ से आ रही थीं? मैं खौफ से थर्रा उठा। हैरत अंगेज तौर पर अब वो आवाज़ें खामोश हो चुकी थीं। मैं बिस्तर में दुबका सारी सूरत हाल का जायज़ा ले रहा था। बचपन में याद की गई सारी दुआएं दोहराने की कोशिश कर रहा था, मगर कुछ याद ही नहीं आ रहा था। मैं यहाँ फंस चुका था। मैं उस वक्त को कोसने लगा जब मैंने यहाँ आने का फ़ैसला किया था। मुझे हॉस्टल से घर आए 2 दिन हुए थे। मैं सहन में बैठा मूंगफली से दिल बहला रहा था और रंगीन ख्यालों की दिलफरेब दुनिया में भटक रहा था। मैं अपने ख्यालों से उस वक्त चौंका जब अम्मी जी ने आवाज़ दी। वो उस वक्त बावर्ची खाने में मसरूफ़ थीं। मैं जब उनके पास गया तो उन्होंने मुझे एक कार्ड थमा दिया। वो किसी नईम सेठ के बेटे की शादी का कार्ड था। अम्मी ने बताया कि ये अब्बू के नए बिजनेस पार्टनर थे। अब्बू खुद इस शादी पर जाना चाहते थे, लेकिन अचानक उनकी तबीयत ख़राब हो गई थी। अम्मी ने बताया कि इस शादी पर जाना कारोबारी लिहाज से बहुत ज़रूरी है, इसलिए अब मुझे इस शादी पर जाना था। मुझे कोई एतराज़ नहीं था। सारा सफ़र पहाड़ी इलाके का था। शादी पर खूब मज़ा आया। बहुत से नए दोस्त बने। सारा वक्त हंसते खेलते गुजर गया। शादी से वापसी पर एक मोड़ काटते हुए एक खूबसूरत मंजर मेरे सामने थे। मैं इसके शहर में खो गया। गाड़ी एक तरफ खड़ी की। मैं इस दिलफरेब नज़ारे से पूरी तरह लुत्फ़ उठाना चाहता था। चोटी पर खड़े बुलंद कामत दरख्त बादलों से इटकियाँ ले रहे थे। मंजर इतना खूबसूरत था कि वक्त गुजरने का एहसास ना हुआ। मगरिब की जानिब निगाह उठी तो सूरज डूबने की तैयारी कर रहा था। मैं तेज़ी से गाड़ी की तरफ बढ़ा। अभी लंबा सफ़र बाकी था। मैं तेज़ी से गाड़ी चलाते हुए खुद को कोस रहा था। अभी थोड़ा दूर गया था कि बारिश शुरू हो गई। मौसम के तेवर ख़तरनाक हो चुके थे। आगे मुड़ना नामुमकिन था। सड़क किनारे एक पुराना रेस्ट हाउस खड़ा था। एक बूढ़े चौकीदार के अलावा वहाँ कोई मौजूद नहीं था। अब इन आवाज़ों ने मेरा खून खुश्क कर दिया था। शायद वहम हो गया था। मैंने खुद को तसल्ली दी। मैंने दोबारा सोने की कोशिश की। तभी मुझे ऐसा महसूस हुआ कि जैसे उस कमरे में मेरे अलावा कोई और भी मौजूद है। वो जो कोई भी था मेरे इंतहाई करीब था। सांसों की गर्मी मुझे अपने चेहरे पर महसूस हो रही थी। मैं अपनी गर्दन पर एक हाथ रेंगते हुए महसूस कर सकता था। जिल्द और गोश्त से बेनियाज हाथ में ये सब महसूस कर सकता था, लेकिन आंखें खोलकर देखने की हिम्मत ना थी।
اچانک ایک زوردار آواز سے دروازہ ٹوٹ کر اندر آ گرا۔ میں اچھل کر کھڑا ہوا۔ ایسا محسوس ہوتا تھا کہ جیسے گیلری میں کوئی لاش گھسیٹ رہا ہے۔ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں کسی بھی صورت گیلری میں جانے کی ہمت نہیں کر سکتا تھا، مگر جب میں نے اپنے بستر کی طرف دیکھا، وہاں ایک 9 سال کا بچہ بیٹھا تھا۔ اس کی ٹانگیں گھٹنوں کے نیچے سے غائب تھی۔ وہاں سے خون رس رہا تھا۔ خوف کے مارے میری چیخ نکل گئی۔ میں بدحواس ہو کر بھاگا۔ یہ ریسٹ ہاؤس ایک ویران عمارت میں بدل چکا تھا۔ چوکیدار کہیں موجود نہیں تھا۔ وہ اچانک غائب ہو گیا تھا۔ خون اور گوشت کے لوتھڑے جگہ جگہ بکھرے ہوئے تھے۔ میں بھاگتے بھاگتے ایک کمرے میں جا پہنچا۔ وہاں دیوار کی طرف منہ کر کے ایک عورت کھڑی تھی۔ اس نے سفید لباس پہنا ہوا تھا۔ اس نے مڑ کر میری طرف دیکھا۔ اس وقت مجھ پر انکشاف ہوا کہ وہ حاملہ تھی۔ وہ میری طرف بڑھنے لگی۔ وہ گھسٹ گھسٹ کر چل رہی تھی۔ میرے پاس پہنچ کر وہ عجیب طریقے سے مسکرائی۔ اس نے اپنا ہاتھ اوپر اٹھایا۔ میں نے ڈر کے مارے اپنی آنکھیں بند کر لیں۔ کچھ وقت گزرنے کے بعد میں نے آنکھیں کھولی تو وہ میرے سامنے کھڑی تھی۔ اس نے اپنا پیٹ چیر کر اس میں سے بچہ نکال لیا تھا۔ میرے لیے وہاں کھڑا رہنا ممکن نہیں تھا۔ میں بدحواس ہو کر بھاگا تو اس کا سر کٹ کر میرے قدموں میں آ گرا۔ میں ڈر کے مارے پیچھے ہوا تو اس کے ہاتھ نے میری کلائی جکڑ لی۔ میرا سانس بند ہونے لگا۔ میں خود کو چھڑانے کی ناکام کوشش کرنے لگا۔ وہ مجھے گھسیٹتے ہوئے ایک دیوار کے پاس لے گئی۔ میں درد سے چیخ رہا تھا۔ اس نے مجھے اٹھایا اور دیوار پر پٹک دیا۔ میرا سر پھٹ چکا تھا۔ تبھی سامنے کی دیوار روشن ہو گئی اور اس پر ایک فلم چلنے لگی۔ یہ ایک پہاڑی راستے کا سین تھا۔ ایک گاڑی بہت تیزی سے اس راستے پر دوڑ رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا کہ جیسے ڈرائیور نشے میں دھت گاڑی چلا رہا ہو۔ دوسری طرف سے ایک عورت اپنے بیٹے کے ساتھ آ رہی تھی۔ وہ عورت حاملہ تھی۔ وہ لوگ اپنے راستے پر گامزن تھے۔ اچانک وہ گاڑی بے قابو ہو کر ان پر چڑھ دوڑی۔ وہ ماں بیٹا کچلے گئے تھے۔ وہ سین میری زندگی کا ایک بھیانک واقعہ تھا۔ اس دن ایک پارٹی سے واپسی پر میں نے نشہ کر لیا تھا اور پھر یہ دردناک حادثہ پیش آیا تھا۔ میں وہاں نہیں رکا تھا بلکہ دور بھاگ گیا تھا۔ اب میرا کیا ہوا قصور میرے سامنے تھا۔ اسکرین بجھ چکی تھی۔ اس نومولود بچے نے اپنے دانت میری گردن میں گاڑ دیے تھے اور خون بھل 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 بہہ رہا تھا۔ وہ ٹانگوں سے معذور بچہ میری ٹانگیں الگ کر چکا تھا۔ بند ہوتی آنکھوں سے میں نے اس عورت کو خود پر جھکتے دیکھا۔ میں ایک لکھاری تھا اور میں اس وقت جنگل کے درمیان واقع ایک ریسٹ ہاؤس میں موجود تھا۔ میں یہاں اپنے دوست کا انتظار کر رہا تھا۔ یہاں کے قدرتی ماحول سے متاثر ہو کر میں نے یہ کہانی لکھی تھی۔ اب مجھے کسی ایسے شخص کی تلاش تھی کہ جسے میں اپنی کہانی سنا سکوں۔ مجھے اس ریسٹ ہاؤس کے اکلوتے چوکیدار کا خیال آیا۔ میں اس کے پاس گیا۔ میں نے اسے یہ کہانی سنائی۔ کہانی سنا کر میں نے داد طلب نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ میرا خیال تھا وہ بوڑھا شخص کہانی سن کر ڈر جائے گا، لیکن وہ مسکرا رہا تھا۔ تمہاری کہانی بہت دلچسپ تھی، اسے سن کر بہت مزہ آیا، اس نے پراسرار انداز میں کہا، لیکن تم نے کہانی میں یہ تو بتایا ہی نہیں کہ وہ بوڑھا چوکیدار کہاں گیا۔ ہاں واقعی کہانی کی روانی میں مجھے اس چوکیدار کا خیال ہی نہیں رہا، میں نے پرسوچ انداز میں کہا۔ اب مجھے اس کے بارے میں کچھ سوچنا پڑے گا۔ تمہیں سوچنے کی ضرورت نہیں، بوڑھے نے سرگوشی کی، میں تمہیں بتاتا ہوں کہ وہ کہاں گیا۔ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا۔ دراصل وہ بوڑھا چوکیدار تم سے کہانی سننے یہاں آ گیا تھا، اس نے اپنی طرف اشارے کرتا ہوا کہا۔ اس کی بات سمجھتے ہی میں کہکا لگا کر ہنسا، لیکن میرا کہکا حلق میں ہی دم توڑ گیا۔
وہ چوکیدار میرے سامنے سے غائب ہو چکا تھا۔ تو پیارے دوستو، اگر آج کی اسٹوری آپ کو اچھی لگی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اسٹوری کو لائک کر دیں۔ تھینکس فار واچنگ۔